والله وأركان الهدى كيوك جبريل بنوها يكيا علي قتل هوي كيوك جبريل بنوها يكيا علي قتل هوي عرش سے آتی ہے پیغام یہ صدا علي قتل هوي كيوك جبريل بنوها يكيا علي قتل هوي عرش کے پاہلے بامدر جھکنے لگے بال زینب کے کھلے بین کلثوم کے تھے بین کلثوم کے تھے گونجتی ہے یہ فضاؤں میں صدا خدا غم کے ماحول میں ڈوبی تھی فضا صدا شبر و سرور کو تعزیت باپ کی دو مومن و روتے رہو یہی رو رو کے کہو یہی رو رو کے کہو آج آغاز ہوئی کرب و بلا پہلے چھوٹے نانا دل ہمارا تڑپا چل بسی پھر زہرا کوئی غم اور گرا کوئی غم اور گرا سر سے اب باپ کا سایہ بھی اٹھا کسی نے سے لپٹ کر یہ کہا